Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. अस्सलाम वालेकुम, ज़फ़र इकबाल विद बेसिक मैथमेटिक्स। आज हमारा जो टॉपिक है वो जनरल रियाजी क्लास 9th का तारुफ़ है। और ये मज़े की बात है कि ये पब्लिक सर्विस कमीशन की तैयारी करने वाले जो उम्मीदवारान हैं उनके लिए भी एक तोहफे से कम नहीं है। तो चलिए आइए देखते हैं कि इस बुक में क्या कुछ है हमारे लिए। आज हमारा जो टॉपिक है वो जनरल रियाजी मैथमेटिक्स 9 क्लास की है। इसका हम रिव्यू लेंगे कि इसमें क्या चीज़ें हैं। सबसे पहली बात मैं ये बता दूं कि ये जो रियाजी की बुक है 9 क्लास की जर्नल वालों की यानी आर्ट्स ग्रुप्स की, ये ज़बरदस्त बुक है। ये हमारी रियल लाइफ से काफ़ी रिलेटेड है। इसमें काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जो अगर एक आम बंदा भी इस मैथमेटिक्स को अच्छे तरीके से पढ़ ले तो वो अपनी प्रॉब्लम्स खुद सॉल्व कर सकता है। इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमारी रियल लाइफ से रिलेटेड हैं। तो चलें आइए पहले चैप्टर की तरफ देखते हैं कि उसमें क्या कुछ है। पहला चैप्टर जी इसका है फ़ीसद, निस्बत और तनासब। फ़ीसद और निस्बत और तनासब, और इसके साथ मरकब तनासब भी है। फ़ीसद आपको पता है परसेंटेज वगैरह को कहते हैं, निस्बत रेशियो को कहते हैं, दो मिकदारों के दरमियान ताल्लुक़ को निस्बत कहते हैं, और तनासब होता है दो निस्बतों के दरमियान ताल्लुक़ को हम तनासब कहते हैं। तनासब जो होता है दो तरह का होता है, एक को डायरेक्ट कहते हैं यानी तनासब रास्त, और एक को कहते हैं तनासब माकूस। तनासब को इंग्लिश में प्रोपोर्शन कहते हैं यानी डायरेक्ट प्रोपोर्शन, इनवर्स प्रोपोर्शंस। इसमें जो पहली और आखिरी रकम होती है उसको तरफ़ैन कहते हैं यानी एक्सट्रीम्स कहते हैं, और जो दरमियान में होती हैं यानी दूसरी और तीसरी रकम उसको वस्तैन कहते हैं यानी कि मीन्स कहते हैं। और इसके बाद है मरकब तनासब। एक ऐसा तनासब होता है जो दो या दो से ज़्यादा तनासब के दरमियान ताल्लुक़ हो, उसे हम तनासब कहेंगे। इसके बाद हमारा दूसरा चैप्टर है, बड़ा इम्पोर्टेंट चैप्टर है, ज़कात, उशर और वरासत के बारे में है। अच्छा, इससे पहले एक और बात कह दूं कि जो लोग हमारे PPSC या FPSC की तैयारी कर रहे हैं वो लोग ये किताब तैयार कर लें, इसके चैप्टर्स तैयार कर लें, तो पक्की बात है कि उनके 10 मार्क्स पक्के आ जाएंगे, उनमें से एक नंबर भी कम नहीं होगा। सारी की सारी इसी में से आता है, ऐसे समझ लें, इसी से रिलेटेड होते हैं, इसी तरह के सवाल होते हैं। तो कोशिश करें कि इस बुक को जो भी बंदा PPSC के हवाले से तैयारी कर रहा है या FPSC के लिए तैयारी कर रहा है, उसके जर्नल मैथ का जो पोर्शन है, मैथमेटिक्स का जो पोर्शन है, उसको कवर अप करने के लिए अगर आप ये किताब हल कर लेते हैं तो आपके 10/10 है। अच्छा जी, इसके बाद ज़कात, उशर और वरासत है। आप सब जानते हैं कि ज़कात एक इस्लाम का रुकन है, 5 अरकान में से एक रुकन है। इसका निसाब 7.5 तोले सोना या 52.5 तोले चांदी या इसके बराबर अगर किसी बंदे के पास मालियत हो तो उस पर ज़कात 2.5 के हिसाब से होती है। इसके बाद उशर है, ये ज़मीन की पैदावार पर होता है। जो कुदरती ज़रिए से अगर ज़मीन हो तो उसकी पैदावार पर 10%, अगर मनसूई तरीके से यानी ट्यूबवेल वगैरह या ख़ुद से उनको काश्त वगैरह कर रहे हैं तो उस पर 5% होता है। इसके बाद वरासत के कवानीन हैं इसी मैथमेटिक्स में। वरासत आपको पता है कि बहुत अहम ताल्लुक़ रखता है कि रोज़मर्रा ज़िंदगी में कोई अल्लाह ना करे बंदा अगर फौत हो जाता है तो उसकी वरासत हमने किस तरह तकसीम करनी है, बीवी को क्या हिस्सा आएगा, उसके बेटों को क्या आएगा, बेटियों को क्या आएगा, उसके माँ बाप बहन भाइयों को क्या हिस्सा आएगा, इसमें सारा कुछ है। इसके बाद है अगला जो हमारा यूनिट है, तीसरा यूनिट, वो कारोबारी हिसाब है। इसमें कीमत ख़रीद है, कीमत फ़रोख्त है, मुनाफा है और नुकसान है। फिर ये नफ़ा और नुकसान फ़ीसद में है यानी परसेंटेज में है। और इसी किताब में रोज़मर्रा ज़िंदगी के मसाइल भी बड़े अच्छे तरीके से हल किए गए हैं। इसके बाद इसी में डिस्काउंट है जिसे छूट कहते हैं, और छूट डिस्काउंट परसेंटेज है। इसके बाद कारोबारी शराकत इसमें है। और इसके बाद चौथा जो चैप्टर है हमारे पास, मालियाती रियाजी।
اس میں جی کمرشل بینکنگ ہو گئی, کرنسی کا تبادلہ ہو گیا, منافع مارک اپ وغیرہ ہو گیا, انشورنس ہو گئی, انشورنس لائف انشورنس, گاڑیوں کے انشورنس, اور بہت سارے لوگ بلڈنگز وغیرہ کی انشورنس وغیرہ بھی کرواتے ہیں, لیزنگز, فنانسنگ وغیرہ یعنی قرضہ جات سپورٹ وغیرہ کو کہتے ہیں. اس کے متعلق اس میں بڑے زبردست سوالات ہیں, تو کوشش کریں اس کو ایک دفعہ آپ ریویو ضرور کریں. اس کے بعد اگلا جو ہمارا چیپٹر ہے اس کا 5واں صارفین کی ریاضی, اس میں ٹیکسز ہیں, یوٹیلیٹیز بلز ہیں, ذاتی آمدنی ہے, اور بھی کچھ بہت کچھ ہے. اس میں ٹیکسز کی بات کریں تو سیل ٹیکس ہو گیا, ایکسائز ڈیوٹی ہوگی, پراپرٹی ٹیکس ہو گیا, انکم ٹیکس وغیرہ ہو گیا, یوٹیلیٹی بلز کی بات کریں تو بجلی کا بل ہو گیا, گیس کا بل, ٹیلی فون کا بل, اور بھی پانی وغیرہ کا بل کچھ علاقوں میں آتے ہیں. تو ان کے متعلق سوالات بھی ہیں اور ان کے سلوشن بھی ہیں. اور کرنسی کا جیسے تبادلہ ہے یعنی ایکسچینج کرنسی, اس کا پاکستانی کرنسی کسی اور کنٹری کے ساتھ کیسے اس کا ایکسچینج ہوگا اور اس کا ریٹ کیا ہے, یہ سارا کچھ اس میں ہے. منافع ہے, مارک اپ ہے, یہ ساری چیزیں اس میتھمیٹکس میں بڑے اچھے طریقے سے بیان کی گئی ہیں. اس کے بعد اگلا جو ہمارا چیپٹر ہے قوت نما اور لوگارتھم, یہ چیپٹر بھی بڑا زبردست ہے. یہ ویسے سائنس کا بھی چیپٹر ہے اور ادھر بھی آیا ہوا ہے, اور اس میں کافی چیزیں ہیں جی. جذر ہے, مجذور ہے, قوانین ہیں, قوت نما کے قوانین ہیں, سائنسی ترکیب ہے, سائنٹیفک نیوٹریشن جسے کہتے ہیں, لاگرتھم اور اس کے قوانین ہیں یعنی لا آف لاگرتھمس ہیں, اور لاگرتھم کا استعمال ہے ریل لائف میں بھی ہے اس کا جی. اس کے بعد اگلا جو ہمارا ٹاپک ہے چیپٹر ہے وہ ہے اعداد کے جمعی اور ضربی سلسلے, یعنی کہ سیکوینس کے بارے میں بات کر رہا ہے. میں پہلے اپنی ایک ویڈیو میں سیکوینس پر بھی کافی بحث کی تھی کہ سیکوینس کے متعلق کافی سوالات آتے ہیں. اگر ایک بندہ اس کو کر لے تو اس کے بھی 1-2 نمبر کا سوال آ جاتا ہے, جس میں سیکوینس ہے, آرتھمیٹک سیکوینس ہے, آرتھمیٹک مینز ہے, جیومیٹرکس مینز ہے, اور اسی جیومیٹرک سیکوینس وغیرہ ہے, اس میں سارے کے سارے آ جاتے ہیں. اس کے بعد ہے سیٹ اور فنکشنز یا سیٹ اور تفال وغیرہ. سیٹ کی ڈیفینیشن ہے, سیٹ کی مختلف قسم ہے, نیچرل نمبر کا سیٹ, ہول نمبر کا سیٹ, انٹیجرز کا سیٹ, ایون آڈ اور پرائم نمبر, کمپوزٹ نمبر, ریل نمبر, ان سب کا سیٹ جو ہے اس کے متعلق بحث کی گئی ہے. اور ان پر جو عامل ہو رہے ہیں, یونین, انٹرسیکشن, ان کا ڈفرینس, ان کا کمپلیمنٹ, اس کے متعلق بھی اس میں کافی کچھ ہے. اس کے بعد فنکشن ہے, فنکشنز جو ہیں بہت فنکشن تفال وغیرہ ہے, ان کی بھی بہت ساری اقسام ہیں. انٹو فنکشن ہوگا, انجیکٹو فنکشن ہو گیا, آن ٹو فنکشن ہوگا جسے سرجیکٹو فنکشن بھی کہتے ہیں, اور اس کے بعد بائیجیکٹو فنکشن وغیرہ ہے. اور ساتھ ہی ساتھ اس کی جو ہمیں بائیجیکٹر یا انٹو فنکشن وغیرہ بنائیں گے, ان کی ڈومین رینج بھی اس میں دی ہوئی ہے. اس کے بعد ہے لینئر گراف یا خطی گراف جسے کہتے ہیں جی. اس میں ریکٹینگولر اور کارتیسین پلین کے بارے میں بات کی گئی ہے جی. جیومیٹرک شیپس ہیں بائی جوائننگ دا سیٹ آف دا گیون پوائنٹ, یعنی ہم نے گراف پر دیے گئے پوائنٹس کو ملا کر کوئی جیومیٹرک شکل بنا لینی ہے, جیسے سکیر ہو گیا, ٹرائی اینگل ہوگی, ریکٹینگل ہو گئی, اس طرح کی چیزیں. اس کے بعد گراف اور لینئر ایکویشن اسی میں ہے, اسی چیپٹر میں ہے, یک درجے مساوات کا گراف یعنی کہ, اور کنورزیشن گراف بھی ہے, یعنی جیسے ہم پچھلے چیپٹر میں وہ کرنسی وغیرہ کی بات کر رہے تھے تو اس کی کنورزیشن کیسے کرتی ہیں وہ بھی گراف میں آ جائے گی. اس کے بعد جی آپ کے پاس اگلا جو یونٹ ہے وہ بیسک اسٹیٹسٹکس پر ہے. یہ بھی بڑا زبردست یونٹ ہے اور اس میں کافی اچھی چیزیں ہیں. اس میں جی فریکوینسی ڈسٹریبیوشنس ہے, فریکوینسی ٹیبلز ہے, گروپ فریکوینسی ٹیبلز ہے, اور اس کے بعد اس میں گراف ہیں, ہسٹوگراف ہو گیا, ہسٹوگرام کا گراف ہو گیا, پولیگان گراف ہو گیا, فریکوینسی پولیگان ہو گئی, کولومیٹک فریکوینسی, یہ ساری چیزیں اس میں ہیں. اور اس کے علاوہ اس میں مین ہے, میڈین ہے, موڈ ہے, جیومیٹرک مین ہے, ہارمونک مین ہے, اور موونگ ایوریج ہے. اس کے بعد کوٹیل, ڈسیل وغیرہ ہیں. اور اس کے بعد میئر آف ڈسپرشن یعنی انتشاری پیمانے, جن میں ویریئنس اور اسٹینڈرڈ ڈیویشن. ویریئنس اور اسٹینڈرڈ ڈیویشن میں فرق یہ ہے کہ ویریئنس کی اگر ہم پازیٹیو سکیئر روٹ لے لیں تو ہمارے پاس اسٹینڈرڈ ڈیویشنس بن جاتا ہے. تو یہ اس کتاب کا ایک اوور ویو تھا.
جس پر ہم نے بات کی کہ ان چیپٹر میں کیا ہیں. میں دوبارہ یہی بات کہوں گا، اور جو ہمارے PPSC کی تیاری کر رہے ہیں ان سے بھی میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ایک دفعہ اس کتاب کو لازمی دیکھیں، آپ کو کافی فائدہ ہوگا. بہت شکریہ. مزید ویڈیوز کے لیے میرا YouTube چینل دیکھتے رہیے، اس میں انشاءاللہ آپ کو کافی چیزیں ملیں گی. اور آنے والی ویڈیوز میں کوشش کروں گا یہ جو ہماری 9th کی جنرل ریاضی ہے، 9th کی جنرل ریاضی یعنی آرٹس گروپ والوں کی ہے، ان کے فرداً ہم سوالات بھی حل کریں گے. اللہ حافظ.